ذمہ دار میں علی الاعلان اور بلا کسی جھجھک کے میں اس شخص کی تائید کی بات کرتا ہوں جس نے ہمارے شہر کو ترقی دی ہے اور جو سیکولر ذہن رکھتا ہے اور جس نے ہر طرح کا وکاس کیا ہے اس شہر میں اور اس کے کام گنانے بھر کے نہیں ہے کہ کیا کام اس نے کیا ہے اور ہمیں اسی سے توقع ہے کہ وہ آئندہ بھی وہ کام کرے گا. اس لیے ہمیں ہم ان کی مکمل تائید کرتے ہیں اور اپنے لوگوں سے اس کے اپیل کرتے ہیں اور ممبرا شہر کے لوگوں سے اور کلوا شہر کے لوگوں سے یہ ہم اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس شخص کی تائید کریں جس نے کلوا ممبرا کو کلوا ممبرا بنایا اور اس کو ایک اچھا شہر بنایا, اس کی گلیاں اور سڑکیں بنائی ہیں, اس کے اور بہت سے کام یہاں پر کیے ہیں جس کا ذکر آ چکا ہے. تو ان کی مکمل تائید ہونی چاہیے اور ہمیں کسی دھوکے میں نہیں آنا چاہیے اور کسی جو ہے دھوکے میں آ کر کے کسی ایسے شخص کو لائے جس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا ہے. تو ہم جس کو تجربہ کر چکے ہیں, جن کو جان چکے ہیں, ہمیں اسی کی تائید کرنی ہے اور ہمیں پوری کوشش کرنی ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ ووٹ دے کر کے اچھے مارجن سے ان کو جیتا. میں شفیق الرحمان ندوی ایم اے, میں تمام اہلیان ممبرا و کوسا سے پرزور اور مؤدبانہ التماس کرتا ہوں کہ وہ بغیر کسی فریب میں آئے ہوئے اور خود اپنا اب 10 سال پہلے کا ممبرا دیکھ لیں کہ کچھ کام ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے, تبدیلی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. اس میں سے آپ کام کی بنیاد پر, انسانیت کی بنیاد پر, آپ اپنے ضمیر کی آواز پر اپنے گھروں کو چھوڑیں اور آنے والی 21 اکتوبر کو صبح صبح نکل کر اپنی بھرپور بیداری کا ثبوت دیں. کیوں کہ جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے. اگر ہم نے یہ بیداری کا ثبوت دے دیا تو ہمارا تاریخ میں ایک اچھا ریکارڈ ہوگا اور ہم ایک ایسے اچھے انسان سے ہم جیسے اب تک ہم فائدہ اٹھاتے رہے ہیں ایسے اچھے سے اچھا ہم فائدہ اٹھانے والے بنیں گے. اس وجہ سے میں تمام اہلیہ نے کوسا اور ممبرا سے بار بار اور مؤدبانہ التماس کرتا ہوں کہ آپ بیداری کے ساتھ صبح سے لے کر شام تک ایک بھی ہمارا ووٹ ضائع نہ ہو. ہم پوری بیداری کے ساتھ وہ پولنگ بوتھ پر جائیں اور اپنے ووٹ کا صحیح سے استعمال ہے. لیکن میں ڈاکٹر جتندر اہوڑ صاحب کے لیے آپ سے درخواست کرتا ہوں, جنہوں نے جو تبدیلی آئی ہے وہ ہمارے سامنے ہے, یہ روڈ ہمارے سامنے ہے, قبرستان کے مسائل ہمارے سامنے تھے, لوڈ شیڈنگ ہمارے سامنے ہے اور دنیا بھر کے مسائل جو تھے وہ کچھ ختم ہوئے کچھ ہیں ہو جائیں گے, لیکن سب کام ہوا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہوگا. اس وجہ سے ہم درد بندانہ اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنی بھرپور زیادہ سے زیادہ اچھی سے اچھی مارجن کے ساتھ ان کو جتائیں, انشاءاللہ آئندہ بھی اچھے سے. سعد قاسمی ممبرا کوسا کے تمام عوام سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ آپ ڈاکٹر جتیندر اوارڈ صاحب کو, جنہوں نے ترقیات کے بہت سارے کام کیے ہیں, آپ بھرپور متوں سے انہیں وجئی بنائیں, انہیں اپنے ووٹ دے کر انہیں کامیاب کرنے کی بھرپور کوشش کریں. اس وقت فرقہ پرستی کا پورے ملک میں دور دورہ ہے, ایسے میں ہمارے لیے یہ بات سب سے ضروری ہے کہ حالات کو سمجھتے ہوئے ہندو اور مسلمان کا کھیل نہ کھیلیں بلکہ یہ دیکھیں کہ سیکولر ذہنیت کا جو بھی مالک ہے اور ہم نے دیکھا ہے ان 10 سالوں میں, اس لیے ان کی پرزور حمایت کریں اور زیادہ سے زیادہ ووٹ دے کر انہیں کامیاب کرنے کی کوشش کریں. میں اپنی تائید ڈاکٹر جتندر اہوڑ کے حق میں کرتا ہوں اور ممبرا کوسا کی عوام سے اپیل کرتا ہوں, ممبرا کوسا کلوا کی عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ ڈاکٹر جتندر اہوڑ ایک سیکولر لیڈر ہیں, اچھے لیڈر ہیں اور ان کے اندر کام کرنے کا جذبہ ہے. انہوں نے ممبرا اور کوسا کو اچھا وکاس دیا ہے, اچھی ترقی دی ہے. میں تمامی حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ ووٹ دے کر کے ان کو جتائیں اور ووٹنگ پرسنٹیج بھی بڑھائیں تاکہ وہ اچھے ووٹ سے کام ہوں, وہ جتنے ووٹ سے زیادہ ووٹ سے کام ہوں گے اتنا ہی اچھا ان کا جذبہ ہوگا, ان کی ہمت بڑھے گی اور وہ جو ہے ممبرا اور کلوا کے لیے اچھا کام کریں. مولانا ذاکر صاحب نے ممبرا شہر کے رہواشیوں سے اور کلوا شہر کے رہواشیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ جس نے بھی یہاں پہ کام کیا ہے اور جو سیکولر ذہنیت کا ہے اور جو سیکولر لوگوں کی آواز اٹھاتا ہے اور جس نے آج تک ہمارا ساتھ دیا ہے, اس کو ہم ووٹ دیں اور
ہم خود بھی ووٹ دیں اور جو بھی ہمارے متعلقین ہیں ان کو بھی ووٹ دینے کے لیے بیدار کریں۔ یہی میں آپ کے ذریعے سے تماموں کو اپیل کروں گی۔ آج جو بھی ہمارے سامنے امیدوار کھڑے ہیں ان میں ہم دیکھیں کہ پہلی بات تو سیکولر ذہنیت کا کون ہے، پھر انہوں نے جو بھی امیدوار کھڑے ہیں کیا انہوں نے آ کر، کہنے والے تو کہتے ہیں کہ ہم 2003 سے یہاں رہتے ہیں اور کوئی کہتا ہے 2010 سے ہم یہاں پہ رہتے ہیں، تو ہم دیکھیں کیا انہوں نے اپوزیشن کا تو کام کیا ہے کیا؟ اگر وہ سیاست میں آنا چاہتے تھے تو انہوں نے ایک اپوزیشن کا تو کام کیا ہے کیا ہمارے درمیان رہ کر، جو ایک ہونا چاہیے کہ کوئی اگر اپنی ڈیوٹی نہیں نبھاتا ہے تو ڈیوٹی نبھانے والا تو اس کو بنایا ہے کیا؟ یہ تو دیکھیے پہلے اور پھر اسی اعتبار سے ہم اپنے ووٹ کا فیصلہ کریں۔ ممبرا میں لگ بھگ مجھے رہتے ہوئے 30 سال ہو گئے اور اس دوران کئی ایک یہاں پر ایم ایل اے بھی، سیتارام گوئل اور آپ کے نئی بمبئی کے جو ابھی بھاجپا میں چلے گئے، اس کے بعد جتندر آباد صاحب یہاں آئے جن کو لوگ کاش پوش کہتے ہیں، لیکن میں ان کے کاموں کی گنتی یا کام نہیں بتلانا چاہتا ہوں۔ ان کاموں کے علاوہ پشے پردہ جو لوگ نہیں جانتے ہیں وہ میں مولوی ہو کر کے بتلانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اے ٹی ایس سے جب ہمارے بچوں کو اٹھانا شروع کیا اس سلسلے میں بھی وہ ہمارے ساتھ گئے، یہاں قبرستان کا مسئلہ آیا تو ہمارے ساتھ وہ مانگ لے کر کے معین میاں صاحب کے ساتھ میں یہاں کے کمشنر کے پاس گئے، اور اسی طریقے سے یہاں اور بھی بہت سارے مسائل تھے جس میں وہ ہمیں ساتھ دیتے رہے، اور روڈ کے تعلق سے جب ٹرافک کا مسئلہ ہوا تو ہم روڈ کے ٹرافک کمشنر کے پاس گئے، اور ایسے ایسے جگہوں پر جہاں انسانی مسائل تھے انہوں نے ہماری مدد کی۔ اس لیے میں ڈاکٹر جتندر آباد صاحب کے تعلق سے کہوں گا اور یہ کہوں گا کہ جو ہندو مسلم کی بات کرتے ہیں تو میں ایک مولوی ہو کر کے کہتا ہوں کہ چاہتا ہوں کہ پھر آنگن میں نہ دیوار اٹھے، میرے بھائی میرے حصے کی زمین تو لے لے، جو کام کے لائق ہے جس نے کام کیا ہے اسے ہمیں پہچاننا چاہیے، جو ہندو مسلم ایکتا کا ایک نشان ہے اور پورے ہندوستان نہیں دنیا میں مشہور ہے کہ اگر آج کوئی مسلمانوں کے تعلق سے بولتا ہے تو وہ جتندر آباد ہے۔ اس لیے جتندر آباد کو ہم آپ سے اپیل کریں گے کہ صبح صبح اٹھ کر کے سب سے پہلے اپنے آپ ووٹوں کا استعمال ضرور کریں اور جتندر آباد کو بھاری متوں سے بھاری ووٹوں سے جتائیں، یہ میری اپیل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ جس جب کوئی انسان کو، مسلمان کو، ایمان والے کو کوئی نعمت ملتی ہے تو اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے، اور میں تہذیب سے بن نعمت کے طور پر کہوں گا کہ یہ شکر کی بات ہے کہ ہم کو جیسا لیڈر ملا ہے، ہم کو اس کی کوئی تعریف کے پل نہیں باندھنے ہیں، لیکن انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ جو بھی کام کیا ہے، میں کام گنانے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں، صرف میں ممبرا اور کوسا کی عوام سے اتنے ہی التجا کروں گا کہ آج الحمدللہ جامعۃ الاسلامیہ میں 250 سے 300 علماء کرام جو ہر مکتب فکر کے لوگ موجود تھے، سب نے اپنی رائے پیش کی، یہاں پر مختلف قسم کی رائے آئی لیکن سب نے یہی تائید کیا، اس کے علاوہ کوئی تائید نہیں کیا کہ محترم جتندر آباد صاحب کو بھاری ووٹوں سے جتا کر کے ہم لوگ اپنی بیداری کا ثبوت دیں اور زیادہ سے زیادہ ووٹ کریں، جو پرسنٹیج بڑھے۔ ہمارا المیہ قوم کا یہ ہے کہ ہم لوگ پہلے سے بہت چلاتے ہیں کہ ہم ووٹ کریں گے لیکن ووٹ کے دن بہت پرسنٹیج کم رہتا ہے، اور لوگوں سے التماس کروں گا، گزارش کروں گا کہ بہکاوے میں نہیں آویں، کوئی ایک لائٹ کا کھمبا آج تک نہیں لگایا ہے کہ جو قوم ملت کی بات کرنے کے لیے لوگ نکلے ہیں، ان سے ہوشیار رہنا، دھوکے میں نہیں آنا، جذبات میں نہیں آنا، اپنے ووٹوں کو خراب نہیں کرنا۔ بس میں آپ سے گزارش یہی کروں گا کہ اس 21 اکتوبر کو زیادہ سے زیادہ گھڑی کے نشان پر ووٹ دے کر کے محترم جتندر آباد صاحب کو وجے کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔